یہ کیا تھا جن لوگوں نے انتخابی شہادت کے لیے کیا ہو ان لوگوں کے لیے چیزیں کوئی حیثیت نہیں رکھتی ہیں. مجھے شاید اللہ کی حکمت میں نہیں ہوگا, میں سمجھتا ہوں اللہ نے جو مجھے زندگی دی ہے مجھ سے اللہ نے کوئی اور کام لینا ہے. اور دشمن یہ بات سن لے کہ اب میرا کام سنی بیداری ہے اور میں اہل سنت کو صحابہ دشمن اہل تشیع کے خلاف اتنا مضبوط کر دوں گا کہ انشاءاللہ العزیز کوئی سنی شیعہ سے ہاتھ ملانے کو بھی تیار نہیں ہوگا اور وہ اپنی موت خود مریں گے. اب ہم انہیں مارنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. سنی اپنے سننے کاز کے لیے صدیق اکبر کی صداقت, عمر فاروق کی عدالت, عثمان غنی کی سخاوت, علی کی شجاعت اور امیر معاویہ کی سیاست اور امی عائشہ کی عزت اور عفت کے لیے اس قوم کو اتنا متحد کر دیں گے کہ شیعہ کا سانس لینا بھی مشکل ہو جائے گا اور وہ سوچے گا کہ اس شہر میں میں اب کیسے رہوں. انشاءاللہ ہر سنی بیدار ہوگا, حق نواز کمیشن ہر ہر گھر پہنچے گا اور ہم انشاءاللہ العزیز پوری دنیا کے اندر سنی انقلاب کی راہ ہموار کر دیں گے. آج کی شیعہ کی ناکامی اس کی پہل ہے اور میں یہ بھی کہوں گا کہ اس کی بوکھلاٹ کا نتیجہ ہے. ہمارے کام سے وہ پریشان ہو گیا ہے اور اس کی بوکھلاٹ مزید بڑھے گی اور انشاءاللہ ہمیں کامیابی حاصل ہوں گی. انشاءاللہ.